تو ہم کے چند اشعار پیش کرتا ہوں. پہلے تو میں نے سوچا تھا کہ اردو ہے میرا نام میں خسرو کی پہیلی, یہ چاہتا تھا سنانا لیکن لکھ کے نہیں لایا. بہرحال بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو مالک سلطان ہے اللہ, ہم سب کا نگہبان ہے اللہ. تو مالک سلطان ہے اللہ, ہم سب کا نگہبان ہے اللہ. جہاں بھی دیکھیں جدھر بھی دیکھیں, جہاں بھی دیکھیں جدھر بھی دیکھیں, موجود تو ہر آن ہے اللہ, موجود تو ہر آن ہے اللہ. تیرے سوا مسجود نہیں کوئی, تیرے سوا مسجود نہیں کوئی. اس پہ میرا ایمان ہے اللہ, اس پہ میرا ایمان ہے اللہ. سب مخلوق کو روزی دینا, سب مخلوق کو روزی دینا, تیرے لیے آسان ہے اللہ, تیرے لیے آسان ہے اللہ. اور سمیع الدین رحمانی صاحب نے یہ حمد لکھی تھی, میرا انٹرویو ہوا تھا اے آر وائی میں, تو ان سے میں نے یہ کہا کہ آپ تو پروفیشنل ہیں, آپ نے دوسرے طریقے سے پڑھا, لیکن میں ایسے پڑھوں گا کعبے کی رونق. تھوڑا سا سناتا ہوں. کعبے کی رونق, کعبے کا منظر, اللہ اکبر اللہ اکبر. کعبے کی رونق, کعبے کا منظر, اللہ اکبر اللہ اکبر. دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر, دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر, اللہ اکبر اللہ اکبر. حمد خدا سے تر ہیں زبانیں, کانوں میں رس گھولتی ہیں اذانیں. حمد خدا سے تر ہیں زبانیں, کانوں میں رس گھولتی ہیں اذانیں. بس ایک صدا آ رہی ہے برابر, اللہ اکبر اللہ اکبر. تیرے حرم کی کیا بات مولا, تیرے کرم کی کیا بات مولا. مانگی ہے میں نے جتنی دعائیں, منظور ہوں گی مقبول ہوں گی. اور یہ شعر مجھے بہت پسند ہے. یاد آ گئی جب اپنی خطائیں, اشکوں میں ڈھلنے لگی التجائیں. یاد آ گئی جب اپنی خطائیں, اشکوں میں ڈھلنے لگی التجائیں. رویا غلاف کعبہ پکڑ کر, اللہ اکبر اللہ اکبر. کعبے کی رونق, کعبے کا منظر, اللہ اکبر اللہ اکبر. ماشاءاللہ ماشاءاللہ.